बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। 4 जुलाई की तारीख रात कमोबेश 12:45 के आसपास आप ये वीडियो देख रहे हैं। इमरान खान साहब का जो मेहदी हसन शो MSNBC पर मेहदी हसन शो उसमें इंटरव्यू है। उस इंटरव्यू पर बड़ी बात हो रही है। उसकी कुछ अहम तरीन निकात हैं और जिस तरह से शहबाज शरीफ की PDM की इस फस्तायत पर मबनी सरकार ने इस वक्त अपना रवैया रखा हुआ है, इस शो में उसको किस तरह से उधेड़ कर रखा गया। इमरान खान साहब का ये इंटरव्यू पाकिस्तानी सहाफ़ी बड़ा डिस्कस कर रहे हैं। इस इंटरव्यू पे कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। इसके कुछ अहम तरीन निकात हैं और साथ ही इस सूरत हाल पर भी कि मेहदी हसन ने इस इंटरव्यू के बाद एक चैलेंज दिया है। चैलेंज किसको है, कौन कबूल करेगा और कौन इस चैलेंज को निभाने की सलाहियत रखता है, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि मेहदी हसन ने अपने इस इंटरव्यू में जो शहबाज शरीफ की फस्ताई हुकूमत है उसके हवाले से बात करते हुए मौजूदा हालात पर क्या कहा है, अपने शो का इंट्रो क्या दिया है, पहले वो मैं आपके सामने रखूँगा। चैलेंज की बात बाद में करेंगे, लेकिन उससे पहले एक हाइपोथेटिकल, एक मफरूज़े पर मबनी चीज़ की बात कर लेते हैं। ये दुनिया भर में मकबूल शो है। इस बहुत बड़े शो में अगर इमरान खान की जगह पाकिस्तान से कोई और बड़ी जमात का सरबराह जाता, यानी जिन हालात का सामना है उन हालात में इमरान खान साहब अपने ऊपर लगने वाली पाबंदी के बाद मेहदी हसन शो, बैनुल अक़वामी मीडिया के दीगर शोज़, उनमें अपीयर हो रहे हैं, बात कर रहे हैं, अल जज़ीरा पर आ रहे हैं। अगर ये किसी और के साथ हो, फ़र्ज़ कर लीजिए नून लीग के साथ हो, तो नून लीग से क्या मियाँ नवाज़ शरीफ ये काम कर सकते हैं? लंदन में कभी भी नहीं किया। शहबाज शरीफ साहब कर सकते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने एक आध वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू दिया, लेकिन हमने उसमें हाल देख लिया था शहबाज शरीफ साहब का। इसाक डार साहब का हमने हाल देखा था BBC हार्ट टॉक में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अगर जरदारी साहब की बात करूँ मैं, तो जरदारी साहब मेरा नहीं ख्याल कि ये काम शायद जरदारी साहब कर पाएँ, मुमकिन है कर भी लें, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी कर सकते हैं। JUI पर हो, JUI फे पर फजल रहमान साहब ये काम कर सकते हैं, सोचा भी नहीं जा सकता। तो इमरान खान साहब ये काम कर रहे हैं और जो मुल्क में पाबंदी लगी हुई है इस हुकूमत की जानिब से, इमरान खान साहब जो हैं उस पाबंदी का तोड़ उन्होंने एक अदद निकाला है और वो बैनुल अक़वामी मीडिया से इंटरेक्ट कर रहे हैं। मेहदी हसन ने लिखा भी है कि हमने इमरान खान को बुलाया, वो आ गए शो में और अब हम दावत देते हैं कि गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू रखने के लिए उन्होंने नाम लिखा है बिलावल भुट्टो जरदारी का। ये वो चैलेंज है जो पोस्ट किया गया उनकी तरफ से। उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी का नाम लिखा है और लिखा है मरियम औरंगज़ेब साहिबा का नाम, कि वो चाहें तो वो भी आकर अपना मौक़िफ़ सामने रख सकते हैं। मेहदी हसन ने अपने इंट्रो में शो में क्या कहा, उन्होंने इस हुकूमत के बारे में कहा कि अमेरिका को पाकिस्तान की और इन हालात की फ़िक्र क्यों होनी चाहिए। पाकिस्तान में इस वक्त अफरा तफरी है, पुरतशद्दुद वाक़यात हुए हैं। पहली वजह यह है कि दुनिया का पाकिस्तान 5वां बड़ा मुल्क है। दूसरी वजह यह है कि पाकिस्तान एक जौहरी ताकत रखने वाला मुल्क है। तीसरी वजह यह है कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, और मेहदी हसन ने ख़ुद नाम नहाद जंग कहा इसे, उसमें पाकिस्तान अमेरिका का इत्तेहादी रहा और अभी भी पाकिस्तान अमेरिका का मेजर नॉन नेटो इत्तेहादी है। और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि जब से पाकिस्तान में एक इंतहाई मुतनाज़े वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए पाकिस्तान के लेजेंडरी क्रिकेटर और वहाँ से फिर सियासतदान बनने वाले इमरान खान को इक़्तिदार से निकाला गया, पाकिस्तान में एक मुआशी और सियासी बहरान है और इमरान खान अब भी पाकिस्तान में बेइंतहा मकबूल हैं। उन पर 100 से ज़्यादा मुकदमात हैं जिनसे गद्दारी, और जिनमें गद्दारी, तौहीन मज़हब, करप्शन और कत्ल ये सब शामिल हैं। और उन्होंने कहा कि इमरान खान की जमात पर बदतरीन क्रैकडाउन किया जा रहा है और इमरान खान की 9 मई को गिरफ्तारी को पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी करार दे दिया और उस गिरफ्तारी के बाद मुल्क भर में मुजाहिरे हुए। ये मुजाहिरे पुरतशद्दुद हो गए। फिर वो ये लिखते हैं कि इन मुजाहिरों के बारे में ह्यूमन राइट्स वॉच ने कहा कि इमरान खान के कुछ हामियों ने पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ की और इमलाक को नुकसान पहुँचाया, मगर हुक्काम ने ताकत का इस्तेमाल किया, मालूमात तक रसाई को रोक दिया और 4000 से ज़्यादा अफराद गिरफ्तार हुए। इन मुजाहिरों में सबसे हैरान कुन चीज़ मुजाहिरीन की जानिब से फ़ौज के ख़िलाफ़ जाना था। पाकिस्तान के इक़्तिदार में 75 बरसों से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट अंदाज में इस्टेब्लिशमेंट हिस्सा रही है। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त एक
ہیوجلی پاپولر جرنلسٹ ممتاز صحافی پاکستان کا غائب ہے، اور عمران خان کا نام لینے پر پابندی ہے، اور خدیجہ شاہ امریکی پاکستانی فیشن ڈیزائنر وہ زیر حراست ہیں، اور عمران خان خود جن پر نومبر میں قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے وہ خود کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں۔ تو یہ مہدی حسن کے شو کا انٹرو تھا جو پاکستان کے حالات کو دنیا بھر کے سامنے رکھ رہا ہے۔ شہباز شریف حکومت کے لیے یہ لمحہ فخریہ نہیں، لمحہ فکریہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد جو گفتگو ہوئی اس میں مہدی حسن نے عمران خان سے جو امپورٹنٹ سوالات تھے، موسٹ امپورٹنٹ، ان پر بات کی اور کہا کہ آپ کی حکومت میں بھی، اور یہ کرٹیکل سوالات کی بات کر رہا ہوں میں، آپ کی حکومت میں بھی مظالم ہوئے اور آپ آرمی کے ساتھ اقتدار میں تھے، تو تب سب ٹھیک تھا۔ تو عمران خان نے جواب میں کہا کہ کوئی موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ایون جنرل مشرف کے مارشل لاء سے بھی آج کے حالات کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے 4 مقبول صحافی اس وقت ملک سے باہر ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان کا ایک انتہائی مقبول بلکہ مقبول ترین صحافی ارشد شریف پاکستان سے باہر قتل کر دیا گیا۔ پاکستان کا مقبول ترین صحافی عمران ریاض خان غائب ہے۔ اور انہوں نے جب یہ باتیں کیں تو اس وقت پھر مہدی حسن نے عمران خان کو روک کر انتہائی کرٹیکل انداز میں کہا کہ رک جائیے، آپ کی حکومت کے بارے میں اور یہ جو آپ صحافت پر پابندیوں کی بات کر رہے ہیں، آپ کی حکومت کے بارے میں کہا گیا کہ آپ پریس پریڈیٹر تھے، یہ پریس فریڈم ایسوسی ایشن کی جانب سے کہا گیا۔ تو تب پریس فریڈم پریڈیٹر عمران خان کو جب کہا گیا تو انہوں نے کہا کہ آپ بھی کوئی چیمپئن نہیں تھے آزادی اظہار رائے کے۔ تو عمران خان نے پھر مطیع اللہ جان کی بھی بات کی، اور انہوں نے کہا کہ جب مجھے پتہ چلا تو میں نے ان کو بازیاب بھی کروایا۔ اور یہ میں بار بار کہتا ہوں کہ اس حکومت نے کیا کیا ہے، پچھلی حکومتوں میں کیا ہوتا تھا، کوئی صحافی غائب ہوتا تھا، عدالت جب پوچھتی تھی تو حکومت جو ہے وہ عدالت کو بتاتی تھی کہ کچھ دیر میں پیش کرتے ہیں، اور اس کے بعد چند گھنٹوں میں وہ پیش کر دیا جاتا تھا۔ یہ حکومت جو ہے، یہ حکومت مریم اورنگزیب صاحبہ جیسے کہتی ہیں عمران ریاض خان صحافی نہیں ہے۔ بندہ ان سے پوچھے کہ صحافی نہیں ہے، آپ کی حکومت یہ بھی کہہ رہی ہے، پنجاب کی پولیس بھی کہہ رہی ہے، آئی جی کہہ رہا ہے کہ مطلوب بھی نہیں تھا، تو پھر غائب کیوں کیا؟ اور صحافی نہیں ہے، انسان تو ہے، اور پھر آپ فیصلہ کریں گی؟ آپ ہوتی کون ہے فیصلہ کرنے والی؟ آپ کسی صحافت کی جامعہ کی پرنسپل ہیں جو آپ فیصلہ کریں گی؟ تو بہرحال یہ باتیں یہ لوگ کر رہے ہیں۔ اب اس میں جب عمران خان صاحب سے مطیع اللہ جان پہ بات ہوئی تو عمران خان نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ ذمہ دار تھی جو کچھ ان کے دنوں میں ہو رہا تھا، اور انہوں نے کہا کہ میرا تو نام بھی بین کر دیا گیا۔ پھر دوبارہ مہدی حسن نے کہا کہ آپ کا نام بین کر دیا گیا، رک جائیے، آپ کے دنوں میں نواز شریف صاحب کا نام بین کیا گیا تھا۔ تو یہ جو میں بات کر رہا ہوں نا کہ عمران خان کی طرح اسی طرح کے سوالات ہوں نواز شریف سے، شہباز شریف سے، آصف علی زرداری صاحب سے، بلاول بھٹو زرداری صاحب سے، تو کیا جواب دے سکیں گے؟ عمران خان نے فوری طور پر اس کا بھی جواب دیا، اور انہوں نے کہا کہ نواز شریف کنوکٹڈ تھے۔ نواز شریف جعلی رپورٹس کے ذریعے ملک سے جعل سازی کر کے نکلے، 4 ہفتوں کی اجازت ملی تھی، ان کے بھائی ضمانتی تھے کہ نواز شریف واپس آئیں گے، اور اس کے بعد نواز شریف نے باہر جا کر ملک پر وہاں بیٹھ کر حملے کیے، اور پھر ان کی تمام بیماریاں غائب ہو گئیں۔ تو عمران خان نے کہا کہ وہ کنوکٹڈ تھے، یہاں پر میرے ساتھ یہ معاملہ نہیں ہے کہ میں کنوکٹڈ ہوں۔ یہ بات عمران خان صاحب نے کی، اور خان صاحب کا یہ جو انٹرویو ہے، اس انٹرویو کو پاکستان میں بعض صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اچھی تیاری کے ساتھ گئے تھے، ایک اچھی بات ہے، اور یہ جو انٹرویو ہے یہ پاکستان میں بہت سے صحافیوں کے لیے ایک ٹیمپلیٹ ہے کہ عمران خان صاحب کا جب انٹرویو کریں تو کسی فین بوائے کی طرح انٹرویو نہ کریں، بلکہ عمران خان کا جو انٹرویو کریں تو وہ انٹرویو کرنے والے مہدی حسن کے اس انٹرویو سے سیکھیں۔ ایسے تمام صحافیوں سے بندہ پوچھے کہ آپ لوگوں کو موقع ملتا ہے شہباز شریف کے سامنے جانے کا، تو آپ جو سوالات کرتے ہیں وہ سوالات ہم نے دیکھیں۔ ایسے ہی ہمارے کچھ 4 سے 5 انتہائی شاندار صحافیوں کو لندن میں موقع ملتا ہے، میاں نواز شریف ان کے سامنے جاتے ہیں، ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ میاں نواز شریف کو کندھوں پر اٹھا کر، جو گھر کے 4 قدم کے فاصلے پر گاڑی ہوتی ہے اس کے اندر بٹھائیں۔ وہ میاں نواز شریف سے روزانہ جب سوالات کرتے ہیں تو میاں صاحب سے پوچھتے ہیں میاں صاحب کیا حال چال ہیں، اور اس کے بعد کسی بھی موضوع پر کہتے ہیں میاں صاحب کیا کہیں گے۔ ان میں سے کسی کو آج تک میں نے سوالات کرتے ہوئے نہیں دیکھا، اور ان تمام صحافت کے چیمپئنز کو ان سوالات پر کبھی ایک لفظ بولتے ہوئے نہیں دیکھا۔ یہی تمام صحافت کے چیمپئنز انتہائی برے اور بھونڈے انداز میں گئے تھے پاکستان کی عدالت کے پاس کہ نواز شریف کی تقریر کھلوا دو،
جب وہ ملک سے فرار ہو چکے تھے اور اب بھی مفرور ہیں. تو یہ ہمارے یہاں کے صحافت کے چیمپئنز ہیں. ان صحافت کے چیمپئنز کو بجائے اس کے کہ یہ بتائیں کہ ہمارے صحافی عمران خان کا انٹرویو کیسے کریں, ذرا سا یہ سوچنے کی بھی ضرورت ہے کہ ایک بار سوال اٹھائیں کہ نواز شریف ملک سے بھاگ گئے اور ان کے سامنے کھڑے ہوئے 5 صحافی لندن کے, 5 سے 4 بالکل الگ کیا جاتا ہے ان کو باقی صحافیوں سے لندن میں, وہ کس طرح کی حرکتیں کرتے, کبھی ان پہ سوال اٹھایا؟ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.